وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ، پوچھ لیجئے ان سے بستی کے بارے میں، التی وہ بستی، کانت حاضرت البحر، جو موجود تھی ساحل سمندر پر. عبداللہ ابن عباس نے کہا ہے کہ اس بستی سے مراد ہے ایلہ. ایلہ بیت المقدس کے نواحی میں ایک بستی تھی، اور زمانہ تھا داؤد علیہ السلام کا، اور ان کا مذہبی دن تھا ہفتے کا. تو حکم آیا تھا کہ ہفتے کے دن شکار نہ کرنا، کاروبار نہ کرنا، اس ایک دن کو مذہب کے لیے رکھنا، مذہبی دن میں کام کاج نہ پسندیدہ ہے. اور جس ظالم اور فاشی اور فحاش نے جمعے کے دن کو قتل کر کے اس کی جگہ عیسائیوں کا دن اتوار رکھا، اللہ نے علی رؤوس الخلائق اس کو روسیا کیا، اس کے خاندان کو ذلیل کیا، اس کی حکومت 8 منٹ 13 سیکنڈ میں ختم کر دی گئی. اور پاکستان کی تاریخ میں پہلا مجرم و مجرم ہے جس کو 75 سال قید کی سزا ہوئی. سندھ ہائی کورٹ پر آفرین ہے جس نے یہ ججمنٹ دی کہ بجائے اتنے سال قید کرنے کے مناسب تھا کہ اس کو سزائے موت دی جاتی. سزائے موت ان لوگوں کو بھی ہونا چاہیے جو جرے کے خلاف مضامین لکھ چکے ہیں. توبہ. مجھے لوگ کہتے کہ آپ اتوار کو آتے نہیں، میں نے کہا مجھے اتوار سے اس بدبخت کی بدبو آتی ہے، بدبو آتی ہے. ہفتے کے 7 دن میں جو فضل و شرف اللہ نے جمعے کو دیا ہے وہ کسی اور دن کا نہیں ہے. جمعے کے نام پر تو قرآن میں سورت ہے، سورت جمعہ. جمعے کے دن تو ہفتوار عبادت کا شیڈول اللہ بدل دیتا ہے، 4-2 خطبہ مقرر، سر جہر، اور ایک عید کا سما باندھا جاتا ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ جمعہ اتوار میں کوئی فرق نہیں، میں تو کہتا ہوں کہ احاف علیہم الکفر، مجھے خدشہ ہے کہ یہ لوگ کافر ہو چکے ہیں. اس قدر روایات اسلامیہ تواتر اور توارث کا انکار کرنا اور شاعر دین کا تمسخر کرنا ہے. قرآن یہاں قصہ کرتا ہے کہ ایک قوم جنہوں نے اپنے مذہبی دن سنیچر کا احترام نہیں کیا، میں نے انہیں بندر بنایا. تو جو لوگ جنہوں کا احترام نہیں کرتے ہیں، ان کے قبروں میں زندہ تابندہ بچو اور سانپ نکلتے ہیں. وَاسْأَلُهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ، پوچھئے ان سے اس بستی کے بارے میں، الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ، جو تھی برلبی دریا، جو موجود تھی، حاضر موجود، البحر ساحل سمندر، فِي، جب وہ زیادتی کرنے لگے سنیچر کے دن میں، استاتیہم حیتانہم، جبکہ آ رہی تھی ان کی مچھلیاں، یوم سبتیہم، سنیچر کے دن، شرعان، کھل کر، شرعان کھل کر، سنیچر کا دن ہے اور مچھلی کنارے پہ آئی ہوئی ہے، باہر دیکھ رہی ہے، اور بنگالی کنارے پہ بیٹھا ہوا ہے، تو بس تماشا دیکھو، کربلا ہو جائے گا. یا خدا ہے. وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ، اور جس دن کے سنیچر نہیں ہوتا تھا، لا تاتیہم، مچھلیاں نہیں آتی تھی، یہ دن ہی چھوڑتی تھی. آزمائش کے دن ابتلا اسی طرح ہوتا ہے، کذالک، اسی طرح رہا. نبلوہم بما کانوا یفسقون، ہم آزما رہے تھے ان کو ان کے فسق کی وجہ سے، تو ان سے برداشت نہیں ہوا، انہوں نے چھوٹے چھوٹے حوض کنارے پہ بنائے اور مچھلیوں کو ان کی طرف ہانکایا، اور شام کو بند کر دیا، اور اتوار کے دن آ کے پکڑ لیا، اور کہنے لگے کہ یہ تو اتوار کا شکار ہے، یہ تو سنیچر کا نہیں ہے، غور کرو. انہوں نے بھی سنیچر کو اتوار کی طرف گھسیٹا تھا، سنیچر کو اتوار کی طرف لے گئے تھے، اور کہنے لگے یہ تو اتوار کا شکار ہے. تو اللہ نے فرمایا میں کہتا ہوں کہ تم مجرم ہو، جاؤ بندر، کونوا قردتاً خاسئین. ان میں 3 گروہ بن گئے، ایک نصیحت کرنے والا علماء، وہ بچ گئے، دوسرا مرتکب، اور تیسرا وہ جنہوں نے گناہ تو نہیں کیا لیکن واعظ بھی نہیں کیا.
بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ بھی تباہ ہو چکے ہیں، کیونکہ واجب نہیں عن المنکر کوئی نہ کرے تو شرعی کی سزا ہوتا ہے. شاہ عبد القادر محدث دہلوی نے موضع القرآن میں لکھا ہے کہ چار گروہ تھے، نصیحت کرنے والے علماء ایک، ارتکاب کرنے والے گناہگار دو، سمجھا کر جب یہ نہ مانے آرام سے بیٹھنے والے تین، اور اخیر تک نہ سمجھانے والے چار، مرتکبین اور نہ سمجھانے والے ساکتین، دونوں تباہ ہو چکے. اور علماء کرام اور وہ حضرات جنہوں نے ایک وقت تک کوشش کی لیکن بعد میں چھوڑ دیا، دونوں معاف. ابن عباس سے ایک روایت تنویر المقباس میں ہے کہ جن لوگوں نے سکوت کیا، سکت اللہ عنہم، اللہ نے بھی ان سے سکوت کیا. اس سے مراد وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے تبلیغ کی اور پھر خاموش ہو گئے. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ، یاد کرنے کا ہے جب کہنے لگی ایک جماعت ان میں، لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا، کیوں نصیحت کرتے ہیں ایسے لوگوں کو، اللہ مُهْلِكُهُمْ، کہ اللہ ہلاک کرنے والے ان کو، او معذبهم، یا عذاب دینے والے ہیں، عذابا شدیدا، سخت عذاب. قالوا، علماء نے کہا، معذرتا الى ربکم، ہم معافی مانگتے ہیں رب سے، یعنی ہم اپنا عذر بنانا چاہتے ہیں، تو خدایا ہم تو سمجھا چکے ہیں. ولعلهم یتقون، اور ہو سکتا ہے یہ بچے بھی. فلما نسوا ما ذکروا به، جب بھول گئے وہ جو نصیحتیں کی گئی تھی ان کو، انجینا الذین، بچایا ان لوگوں کو، ینہونا عن السوء، جو روک رہے تھے برائیوں سے، واخذنا الذین ظلموا، اور ہم نے پکڑا ان لوگوں کو جو ظالم تھے، بعذاب بئیس، عذاب برے سے، بما کانوا یفسقون، بسبب ان کے فسق کرنے کے. فلما آتوا امنہ عنہ، جب سرکش ہو گئے ان باتوں سے جن سے منع کیا گیا کہ سنیچر کے دن بیعتگی نہ کرو، قلنا لهم كونوا قردة خاسئين، ہم نے کہا ان سے بن جاؤ بزدر ذلیل و خوار. واستعذب ربك، یاد کرنے کا ہے جب اعلان کیا تیرے رب نے، لیبعثن علیہم، کہ ضرور بھیج دے گا ان پر، الی یوم القیامہ، قیامت کے دن تک، من یسومہم سوء العذاب، ایسے کو جو پہنچا ان کو برے برے عذاب. اللہ نے اعلان کیا کہ اگر تم لوگ نبی کی اطاعت نہیں کرو گے تو ظالم مسلط ہوگا. ان ربک لسریع العقاب، بے شک تیرے رب جلد عذاب دینے والے. وانہ لغفور رحیم، اور وہ بے شک بخشنے والے، رحم کرنے والے. عذاب کی ایک شکل یہ کہ ظالم مسلط ہو جائے. سورت انعام کے اخیر سے سورت کو ملا لیا. وَقَطْوَانَهُمْ فِي الْأَرْضِ اُمَامًا، تقسیم کیا ہم نے زمین میں ان کو گروہوں میں، قسم قسم کے لوگوں میں. مِنْهُمُ الصَّالِحُونَ، بعض ان میں نیکوکار ہیں، موحدین. وَمِنْهُمْ دُونَ ذَلِكَ، اور ان میں سے کچھ ایسے ہی. وَبَلَوْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ، آزمایا ان کو نیکی اور برائیوں سے. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، ہو سکتا ہے یہ واپس ہو. فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ، بس قائم مقام ہوئے ان کے بعد ایسے نا اہل. وَرِثُوا الْكِتَابَ، جو وارث بنے کتابوں کے. آئے ہیں کتابوں کا وارث بنے، اور نالائق و نااہل، غیر عالم.